علم محمد، عدل محمد، پیار محمد، علم محمد، عدل محمد، پیار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، ہم اجمالی کیا جائیں تفصیل میں ان کی، کیا دنیا کیا عقبی سب تحویل میں ان کی، وقت کے بیچ محمد، وقت کے پار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، سورج چاند ستارے ان کے زیر سایہ، سورج چاند ستارے ان کے زیر سایہ، جو ان تک پہنچا وہ روشنیاں لے آیا، باتیں کیا کیا چمکیلے کردار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، بندوں سے کیا ہوں گی تحقیقات خدا کی، بندوں سے کیا ہوں گی تحقیقات خدا کی، مسجد ہستی کا رقبہ ہے ذات خدا کی، سارے پیمبر محراب مینار محمدی، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، دھوپ گناہوں کی بھی سایہ دار ہے کتنی، دھوپ گناہوں کی بھی سایہ دار ہے کتنی، میری درویشی سرمایہ دار ہے کتنی، میرے لب پر آیا لاکھوں بار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، اپنی اپنی تہذیبیں سب بھول چکے ہیں، اپنی اپنی تہذیبیں سب بھول چکے ہیں، سب پتھر کے عہد کی جانب لوٹ رہے ہیں، دنیا کی ہر قوم کو ہے درکار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، اپنی خاص عنایت صرف بھی فرماتے ہیں، اپنی خاص عنایت صرف بھی فرماتے ہیں، خود اس کی توسیع ظرف بھی فرماتے ہیں، عشق جسے دیتے ہیں بے مقدار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد، کیوں نہ مظفر میرے پاؤں پڑے
خوشبختی، کیوں نہ مظفر میرے پاؤں پڑے خوشبختی، میری گردن میں بس ان کے نام کی تختی، میری سب خوشیاں سارے تہوار محمدی، علم محمد، عدل محمد، پیار محمد، ساری اعلی قدروں کا شہکار محمد.